अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब हनीफ। दोस्तों, मामला बड़ा इंटरेस्टिंग हो चुका है और अब इवन जावेद लतीफ को भी टीवी के ऊपर आकर ये कहना पड़ा। शहबाज हुकूमत का जो बंदोबस्त है वो हो चुका है और सबसे पहले कौन सा परिंदा उड़ेगा। और यहां पर एक चीज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि हर कोई ये सवाल कर रहा है कि शहबाज हुकूमत कब तक चलेगी। 1 हफ्ता चलेगी, 2 हफ्ते चलेगी, 10 महीने चलेगी, 5 महीने चलेगी या 5 साल चलेगी। इसके ऊपर तो हम इस वीडियो में बात करेंगे और आपको ये भी बताएंगे कि आसिफ अली जरदारी ने ग्रीन सिग्नल किसको दिया है, शेर अफजल मरवत ने कौन सा बड़ा ऐलान किया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर भी सब कुछ अच्छा नहीं चल रहा। और उससे भी नेक्स्ट बात जो वो कि इमरान खान साहब जो हैं उनको अब एक खुफिया रिपोर्ट पेश की गई है और इस रिपोर्ट में क्या क्या इंकशाफात किए गए हैं ये भी हम डिस्कस करेंगे। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ वही है कि शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत को गिराने के लिए पीटीआई ने हतमी जो वार करना है वो क्या है और वो कब किया जाएगा। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। जो लोग हमें फेसबुक के ऊपर देखते हैं हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और अपनी ओपिनियन ज़रूर लिखा करें कि आपके ख्याल में ये हुकूमत कितना टाइम निकाल सकती है। और अगर आपके पास इसके लिए कोई आर्गूमेंट है वो भी आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। सबसे ज़्यादा और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है और कि शहबाज हुकूमत जो बन गई है, जैसे भी बनी है, प्री पोल रिगिंग हुई, इलेक्शन डे पे क्या हुआ, 9 फरवरी को क्या हुआ, उसके बाद रिजर्व सीटें छीनी गई, पीटीआई के लोगों को तोड़ने की कोशिश की गई, फिर प्रेसिडेंट का इलेक्शन कैसे हुआ, एक एक चीज़ जो है वो हमने अपनी वीडियोस में आपको बताई। लेकिन इन सब चीज़ों के बावजूद भी हमने भी आपको बताया था कि ये हुकूमत जिन्होंने बनानी है उन्होंने ये तय कर लिया हुआ है और वो ये हुकूमत बनाएंगे। आगे सवाल ये होगा कि क्या ये हुकूमत सिर्फ बन गई है या चल भी सकेगी या नहीं चल सकेगी। और अब इसके ऊपर बात की जा रही है कि इस हुकूमत यानी ये कितना टाइम निकालेगी और ये हुकूमत जितना भी टाइम निकालेगी तो वो किसके ऊपर जो है वो डिपेंड करता है। एक खबर मैं आपके साथ शेयर करता हूं, उसके बाद हम आसिफ जरदारी के ग्रीन सिग्नल के ऊपर भी आएंगे, इमरान खान की खुफिया रिपोर्ट के ऊपर भी आएंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अब शहबाज हुकूमत के ऊपर पहला और आखिरी वार करने का फैसला किया है। इस हवाले से एक जो रिपोर्ट है उसमें ये इंकशाफ किया गया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अब ये फैसला किया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक तो पीटीआई और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल जो है इन दोनों जो सियासी जमातें हैं इनको ज़म कर दिया जाएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो इंतखाबी निशान है उसका केस इस वक्त इलेक्शन कमीशन में है और इस चीज़ का वेट किया जा रहा है। ये इतना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट क्यों है इसके ऊपर भी बात करेंगे। और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के जो अरकान हैं ये सब वापस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आ जाएंगे और उसके बाद लीगल जो टीम है वो इसके ऊपर देखेगी इन चीज़ों को और इसके ऊपर एक फैसला जो है वो देगी। ईवान में सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रहेगी और जो अदालतें आगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले ये कह रहे हैं कि जो अदालतें और ट्रिब्यूनल्स में मामला चल रहे हैं यहाँ पर पीटीआई को अभी भी इंसाफ की तवक्को है। लेकिन मेरे ख्याल में जब तक इमरान खान साहब से कोई मुज़ाकरात नहीं हो जाते, जिनके लिए ये कोशिश भी कर रहे हैं, तब तक आप ये तवक्को अगर रखते हैं कि आपको अदालतों से, आपको हाई कोर्ट से, आपको सुप्रीम कोर्ट से, आपको इलेक्शन कमीशन से कोई रिलीफ मिलेगा तो मेरे ख्याल में ये बात दुरुस्त नहीं है। अगर आपकी इसके ऊपर कोई और ओपिनियन है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। लेकिन पीटीआई के कुछ लोगों को अभी भी ये उम्मीद है कि शायद उनकी जो छीनी गई सीटें हैं वो वापस आ जाएंगी और नंबर्स जो हैं वो भी मुकम्मल हो जाएंगे।
تو حکومت کے خلاف جو ہے وہ تحریک عدم اعتماد لائی جائے گی اور اس کے بعد عمران خان کو وزیر اعظم بنایا جائے گا۔ یہ وہ خبر ہے جو پاکستان تحریک انصاف والے کلیم کر رہے ہیں، اور اس میں سوائے ایک جو چیز ہے اس کے علاوہ کوئی بھی ریئلسٹک چیز نہیں ہے۔ اچھا، اب حکومت جو ہے وہ کیسے گرے گی اور حکومت کتنی دیر تک چل پائے گی؟ جتنے بھی سیاسی تجزیہ کار ہیں اور لوگ حکومتوں کے گرنے اور بننے کے اوپر جو لوگ گرپ رکھتے ہیں، اور ہماری جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے اس کی بھی ایک طویل تاریخ ہے کہ وہ کیسے حکومتیں بناتے ہیں، گراتے ہیں، کون سے جو وقت ہوتے ہیں وہ امپورٹنٹ ہوتے ہیں۔ تو اس لیے ابھی جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں وہ یہ کہ 5 سے 6 منتھ جو ہیں وہ زیادہ سے زیادہ یہ حکومت نکال سکتی ہے، اور اس کی جو تبدیلی ہے وہ ہمیں نظر آ رہی ہے۔ اس کے لیے جو سب سے اسٹرانگ آرگومنٹ دیا جاتا ہے وہ یہ کہ کیونکہ شہباز حکومت اور مریم حکومت کو صرف اسی لیے لایا گیا تھا کہ یہ گڈ گورننس جو ہے اس کے اوپر کام کریں گے اور جو چیزیں ہیں ان کو بہتری کی طرف لے کر جائیں گے۔ لیکن ابھی تک کی جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں، جو فیصلے لیے جا رہے ہیں، عوام کے اوپر مہنگائی کا بم گرایا گیا، پیٹرول کی پرائسز آپ دیکھ لیں، ڈالر کی پرائسز آپ کے سامنے ہیں، تو یہ وہ سب چیزیں ہیں جن کو دیکھتے ہوئے سب سے پہلے ویڈیو کے سٹارٹ میں آپ کو بتایا تھا کہ آپ کو بتائیں گے کہ سب سے پہلے جو پرندہ اس حکومت سے اڑے گا، اور اسی پرندے وہ جسے کہتے ہیں وہ طوطے میں روح ہوتی ہے، تو اس جو حکومت ہے اس کا طوطا جو ہے وہ آصف زرداری صاحب ہیں، اور انہی میں اس حکومت کی روح ہے، اور وہ سب سے پہلے اس حکومت کو چھوڑیں گے زرداری صاحب، اور وہ خود تو صدر ہیں، آئینی عہدے بھی ان کے برقرار رہیں گے۔ نقصان صرف اور صرف مسلم لیگ نون کا ہوگا، اور اس کے پیچھے آصف علی زرداری صاحب کی بھی ایک اسٹریٹجی ہے کہ وہ پنجاب میں کس طریقے سے منظم جو ہے وہ کر رہے ہیں۔ اب عمران خان صاحب جو ہیں ان کو ایک خفیہ رپورٹ پیش کی گئی ہے۔ آپ کو پتہ ہے شیر افضل مروت جو ہیں ان کے اوپر سوالیہ نشانات اٹھ رہے ہیں کہ شاید وہ اسٹیبلشمنٹ کے بندے ہیں، کچھ لوگ طرح طرح کے جو الزامات ہیں وہ ان کے اوپر لگا رہے ہیں، ایون یہ کہ جب آپ کا لیڈر جیل میں ہے تو میں تو اس چیز کو پسند نہیں کرتا کہ شیر افضل مروت صحیح ہے، بیرسٹر گوز صحیح ہے، رؤف فرسن صحیح ہے، تو آپ کو ان چیزوں میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جو بھی صحیح ہے، جو بھی غلط ہے، عمران خان کو یہ فیصلہ کرنا ہے۔ ہاں، کچھ لوگوں کے بارے میں خفیہ رپورٹ جو ہے وہ پیش کی گئی ہے کہ یہ لوگ شاید ڈبل گیم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ سنی اتحاد کونسل میں شامل ہونا پاکستان تحریک انصاف کا یہ ایک بڑا بلنڈر ہے۔ اس کے اوپر ہم نے بھی اس وقت ویڈیو بنائی تھی اور آپ کو بتایا تھا کہ یہ جو فیصلہ ہے یہ سمجھ سے بالاتر ہے، اور یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ یہ فیصلہ کیا کس نے ہے۔ ہم نے تو ہمیشہ آپ کو 2 پارٹیوں کے بارے میں بتایا تھا، شیرانی گروپ اور دوسرا جو ہے وہ مجلس وحدت المسلمین، کہ یہ 2 سیاسی جماعتیں ہیں جن کو پاکستان تحریک انصاف کو جوائن کرنا چاہیے، اور اگر یہ ان جماعتوں کو جوائن کریں گے تو یہ ان کے فائدے میں بھی ہوگا، ان کو سیٹیں بھی مل جائیں گی، ان کو ساری چیزیں مل جائیں گی۔ لیکن چونکہ اب پتہ نہیں سنی اتحاد کونسل میں جانے کا مشورہ کس نے دیا، اور اینڈ تک تو ہمیں یہی نہیں سمجھ آئی کہ یہ گئے کیوں ہیں وہاں پر، اصل میں کیا لاجک ہے وہاں پر جانے کی۔ لیکن اب رؤف حسن صاحب کہہ رہے ہیں کہ ساری جو کور کمیٹی ہے یہ اس کا فیصلہ تھا۔ لیٹ سی، دیکھتے ہیں اس کے اوپر کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، اور اگر یہ سیٹیں اور نشان والا معاملہ نہ ہوتا تو یقین کریں پاکستان تحریک انصاف ایک تگڑی حکومت بنانے میں کامیاب ہو جائے، اور یہ ضروری ہے کہ آپریشن کیا جائے اور اپنی صفوں میں کالی بیڑے تلاش کی جائیں اور ان کو باہر نکالا جائے۔ ادروائز پاکستان تحریک انصاف کے لیے چیزیں جو ہیں وہ بڑی مشکل ہو جائیں گی، اور جو ابھی شہباز حکومت کو گرانے کے لیے مزاحمتی جو وار ہے یا جو عدم اعتماد کی بات کی ہے اسد کیسر صاحب نے، یہ بھی تبھی ممکن ہے جب تک آپ اپنی صف میں موجود لوگوں کو
الگ نہیں کریں گے، جو ڈبل ایجنٹ کا رول جو ہے وہ پلے کر رہے ہیں۔ عمران خان کو کچھ لوگوں کے بارے میں بتایا گیا ہے، اس میں بڑا نام جو ہے وہ شیر افضل مروت کا بھی آ رہا ہے۔ اس کے اوپر ہم کسی نیکسٹ ویڈیو میں بات کریں گے، لیکن کیا آپ شیر افضل مروت کو ڈبل ایجنٹ سمجھتے ہیں یا اصلی کارکن سمجھتے ہیں عمران خان کا؟ آپ کمنٹ باکس میں اپنی اوپینین جو ہے وہ دے سکتے ہیں، لکھیے گا اس کے بارے میں۔ اللہ حافظ۔